گراتا ہے کوئی ظالم رسن کو کھینچ کر اس کی سنہ کے سامنے ہوتی سنہ کے سامنے ہوتی جب آئے ہیں سکینہ پر خاک پر آباس میں سے سینہ گر جائے لہو روتے ہوئے مت دیکھنا سجاد میں سے پر کہیں خاک پر آباس میں سے سینہ گر جائے سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا نگاہ غیر پڑتی ہے بلے گا ہے سر زینب چلے گا کس طرح چلے گا کس سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا نگاہیں غیر پڑتی ہے بڑے نہ ہے سر زینب چلے گا کس طرح چلے گا کس یتیم شام تک کیسے ستم سہتی ہوئی جائے یتیم شام تک کیسے ستم سہتی ہوئی جائے نرس کر گی گئی والی سکینہ خاک پر آئے لگے ہیں اتنی شدت سے لگے ہیں نیزے پر کوئی کہتا ہے باغی ہے
اشارے گئے جنیزے پر ستم کرتا ہے پھر زینب اے باغی کی بہن کہہ کر بلاتا ہے کوئی زینب بلاتا ہے کوئی زینب کو چادر سامنے لا کر گر جائے سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا نگاہ غیر بڑھتی ہے برہنہ ہے سر زینب چلے گا کس طرح چلے گا کس طرح گیڑ میں آباس میں روتے ہوئے مت دیکھنا سجاد نے سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا سجی ہے شام کی گلیاں ہجوم عام میں یارا نگاہ غیر پڑتی ہے برہنا ہے سر زینب چلے گا کس طرح چلے گا کس طرح